अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। नावल 8 एपिसोड नंबर 2। अम्मी मेरी छुट्टियां ख़त्म कर दी गई हैं, परसों मुझे कगान के लिए निकलना है। आपने कहा कल ही रख दें। किचन में दाखिल होते ही अम्मी से कहा गया जो खाना बनाने में मसरूफ़ थी। मुझे नज़र आ रही हैं तुम्हारी चालाकियाँ। नवीन मुश्तबा मुस्कुरा कर बोली। लो मैं सच कह रहा हूँ, पानी का गिलास मुँह से लगाते हुए कहा गया। करती हूँ बात मैं फ़िज़ा से। नवीन ने अपने बेटे की शरारती नज़र पकड़ते हुए जवाब दिया तो वो मुँह नीचे करके हंस दिया। अम्मी सच में मुझे परसों निकलना है। कम से कम मुझे ये डर तो नहीं होगा ना कि पीछे से उसके लिए रिश्ते आ रहे हैं, अपनी अम्मी की गिरद माहिर करते हुए कहा। वो बहुत अच्छी है हैदर, मेरे बेटे की पसंद बहुत अच्छी है, इसे बातों में तो ला ही नहीं सकते। पुख्ता किरदार की मालिक है, मेरे तो अंदर से बातें निकाल लेती है। अल्लाह खुश रखे तुम दोनों को। हैदर की गाल पर प्यार से हाथ रखते हुए मुस्कुरा कर कहा, जी अम्मी काफ़ी अच्छी है, बातों में नहीं आती, और सबसे बढ़कर इसी खूबी की बिना पर आपके बेटे को टांग कर रखती है। अपना दुख दर्द भी वाज़ह किया, कितना मासूम बन रहा था। इसकी इस बेचारगी पर नवीन का कैसा लग गया। हाँ तो अब तुम्हें सीधा करके रखना है ना, क्या मतलब तुम्हें आज़ाद छोड़ दिया जाए। वो जो अभी अंदर आ रही थी हैदर की बात सुनकर बोली, ये देखें गज जितनी लंबी ज़ुबान है और आप कहती हैं कि कुछ ना कहो इसे। इसके पीछे फ़िज़ा शकील अंदर आती ही बोली, कोई नहीं ताई जान, सुधर जाएगी। हैदर ने शरारती अंदाज से कहा। ओह खैर से जाओ अपनी ड्यूटी पर, जीनिया को बदल कर तुम्हें कुछ नहीं मिलना। डाइनिंग टेबल की कुर्सी पर बैठते हुए इसकी बात को हवा में उड़ाया। फ़िज़ा और हैदर खबरदार मेरी बेटी को अब कुछ कहा। नवीन ने जीनिया को कंधे से थामते हुए कहा। जीनिया ने आईब्रो झुकाकर हैदर को देखा कि अब बताओ बच्चू। हैदर ने मुस्कुराकर उसे देखा और नफ़ी में सर हिलाया। किचन से बाहर चला गया। फ़िज़ा हैदर ने परसों चले जाना है, तुम भाईजान से बात करो, हमें कल का दिन दे दें, हम निकाह करना चाहते हैं उनका। नवीन ने फ़िज़ा से कहा। कोई इतराज़ नहीं नवीन, शकील ने तो साफ कहा है कि जो दिन मांगे नवीन दे देना, और कल असर का वक्त बेहतर है। फ़िज़ा शकील ने खुश दिली से कबूल किया। हस्बे मामूल जीनिया को फ़र्क नहीं पड़ रहा था, इसके लिए यही काफ़ी था कि इसका निकाह हैदर से हो रहा था। लेकिन ये बात भी इसके इल्म में थी कि अगर हैदर के अलावा किसी और की बात की जाती तो जीनिया कंवारी रह लेती, मगर किसी और को हैदर की जगह न देती। वो दीवानी लड़कियों की तरह पाकिस्तानी फ़ौजियों पर मरती थी। जहाँ फ़ौजी दिखे वहीं दिल हार बैठती थी, और हैदर को अपने लिए ये ख़तरे की बात लगती थी। इसी खातिर वो फ़ौज में गया था, ताकि अगर जीनिया का दिल हार भी जाए तो सिर्फ हैदर मुश्तबा पर और किसी पर नहीं। और सबसे अहम बात, हैदर पूरी तरह जीनिया के बस में था। कैसे ना वो हैदर को कबूल करती, वो अलग बात थी कि रोमांस के नाम से चिढ़ती थी। तुम्हें कोई एतराज़ तो नहीं, फ़िज़ा ने लापरवाही से बैठी जीनिया से पूछा। जीनिया ने लापरवाही से कंधे उचकाए कि मुझे क्या एतराज़ होना, भाईजान को ये बहुत समझदार लगती है। फ़िज़ा ने नफ़ी में सर हिलाते हुए कहा। इसके नज़दीक बहुत ही लापरवाह थी उनकी इकलौती औलाद। अम्मी अब निकाह में ऐसा क्या होता है कि बंदा अजीब अजीब चेहरे के जाविये बनाकर जवाब दे। अपनी अम्मी की तरफ देखकर अहम सवाल पूछा। बेटा जी ये सारी उम्र का मामला है, ऐसे लापरवाही से रिश्ते नहीं चलते। फ़िज़ा ने घूर कर कहा। फ़िक्र ना करो, हैदर के साथ आराम से ज़िंदगी गुजार लूँगी, जीनिया ने अपनी माँ को ज़ोर से गले लगाते हुए कहा और बाहर चली गई। फ़िज़ा क्यों परेशान होती हो, दोनों अक्लमंद हैं, ना परेशान हो, नवीन ने मुस्कुरा कर कहा। बस नवीन, अल्लाह इन्हें हमेशा खुश रखे, फ़िज़ा ने आसूदा सी मुस्कुराहट से कहा। आमीन इंशाल्लाह, नवीन ने मुस्कुरा कर जवाब दिया। जल्दी करो जीनी, लेट हो रहा है। हैदर उसका कमरे के बाहर खड़ा बोल रहा था। इसके मुसलसल बोलने के बाद 5 मिनट में दरवाज़ा खुला। जीनी अपने मामूल के मुताबिक हिजाब और निकाब में बाहर निकली। बंदा कोई आसान सा हिजाब निकाब कर लेता है, हैदर ने उसके निकाब से झांकती आंखों से नज़रें चुराते हुए कहा। हैदर अब चलो, बातों में ना लगाओ, देर कर रहे हो, इसकी परवाह के बगैर गेट की तरफ बढ़ते हुए कहा गया। हैदर ने मुस्कुराकर उसे देखा और उसके पीछे चल दिया। ये ड्रेस देखो हैदर, जीनिया ने एक लाइट पिंक कलर की फ़्रॉक दिखाते हुए कहा। नहीं यार, कुछ डिसेंट सा प्यारा सा देखो, पता लगे हैदर का निकाह है, इसकी बीवी प्यारी लगनी चाहिए। मोहब्बत पाश नज़रों से उसे देखते हुए कहा। अच्छा जी दिखाओ अपनी पसंद, पता लगे कि क्या हैदर जी पसंद करते हैं। ड्रेसिंग टूल से 2 कदम दूर होते हुए कहा। हैदर कंधे उचकाता आगे हुआ और ड्रेसेस देखने लगा। मुख्तलिफ ड्रेसेस देखने के बाद इसे एक ड्रेस पसंद आया, ऑफ वाइट कलर का शॉर्ट फ्रॉक जिसके घेरे पर मल्टी कढ़ाई और नगीना जड़ा हुआ था। हैदर ने मुस्कुराकर उसे देखा। नॉट बैड मिस्टर हैदर, जीनिया ने मुस्कुराकर फ्रॉक को देखा। तो हम ये ले रहे हैं। काउंटर की तरफ बढ़ते हुए हैदर ने कहा। ड्रेस फाइनलाइज करके वो लोग ज्वेलरी शॉप की तरफ बढ़े। जीनिया और हैदर ने ड्रेसेस के हिसाब से हल्की फुल्की ज्वेलरी ली। निकाह का मौका था इसलिए हर चीज़ नफीस ले रहे थे। सब खरीदारी करके जब वो मॉल से बाहर निकले तो हैदर ने उससे खाने का पूछा। नहीं घर ले जाते हैं, सबके साथ खाएंगे, जीनिया ने कहा। अपने लिए और घर वालों के लिए खाना पैक किया और गाड़ी में बैठ के आधे घंटे बाद वो दोनों घर पहुँचे। माशाल्लाह हैदर, बहुत प्यारी खरीदारी की है तुम दोनों ने, मतलब पसंद अच्छी रखते हो दोनों, नवीन मुश्तबा ने सब कुछ देखते हुए कहा। ये तो मैं साथ ही हैदर के, वरना न जाने क्या ख़रीद लेता, जीनिया ने शरारत से कहा। हैदर ने आईब्रो झुकाकर उसे देखा जो शोखी हो रही थी। आइए खाना लगा दिया है, खा लें आकर। इतने में फ़िज़ा कमरे में आई। सब डाइनिंग टेबल के गिर्द बैठ गए। अम्मी मैं खाना कमरे में खाऊंगी, जीनिया अपनी प्लेट लेकर उठने लगी। हैदर ने उसके हाथ पकड़ लिए। चुप करके खाना खाओ, काफ़ी हुक्मराना अंदाज में कहा गया।
سب کے سامنے روب جمانے پر زینیا نے کار تار نظروں سے دیکھا لیکن کہا کچھ نہیں، خاموشی سے کھانا کھانے لگ گئی۔ سب بڑے جب کھانا کھا کر اٹھ کر چلے گئے تو زینیا نے حیدر کو دیکھا جو چائے پی رہا تھا۔ اب اجازت ہے؟ تندی انداز میں جواب دیا۔ نہیں، ابھی میں بیٹھا ہوں، حیدر نے ہنسی دباتے ہوئے کہا۔ یہ تم حکم کسے دے رہے ہو؟ زینیا نے اس کی طرف انگلی کرتے ہوئے کہا۔ حیدر نے اس کی انگلی کو دیکھا، پھر اچانک اس کا ہاتھ پکڑ کر کھینچا۔ وہ کٹی پتنگ کی طرح اس کے سینے سے آ لگی۔ حیدر نے دوسرے بازو سے اس کی کمر پر گرفت کی۔ حیدر اس وقت اپنی ہونے والی بیوی سے بات کر رہا ہے، حکم تو نہیں دے رہا، مسکرا کر اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا۔ زینیا اس حالت میں جھجکنے کی بجائے آنکھیں چھوٹی کر کے دیکھ رہی تھی، لیکن یہ وہ جانتی تھی کہ اس غربت میں وہ خود کو کیسے سنبھال رہی ہے۔ یہ مسٹر کون سے جذبات امڑ امڑ کر آ رہے ہیں؟ ہنوز اس کے سینے پر ہاتھ رکھے پوچھا۔ سب چھوڑو، یہ بتاؤ کوئی فیلنگز نہیں آ رہی؟ دل نہیں دھڑک رہا میرے پاس آنے سے؟ ذرا شرماؤ مجھ سے، محبت سے اس کے چہرے کو دیکھتے ہوئے کہا۔ کم سے کم شادی سے پہلے اس خواہش کی تکمیل نہیں ہو سکتی۔ ایک مچھلی کی طرح اس کی گرفت سے پھسلنے کی مانند آزاد ہوئی۔ حیدر نے اسی پھرتی سے دوبارہ اس کی کمر پر گرفت کی۔ مطلب شادی کے بعد ایسا ہوگا؟ اس کے چہرے سے 2 انچ کے فاصلے پر پوچھا۔ تب بھی نہیں ہوگا، اس کی کالر کو ہاتھ میں پکڑتے ہوئے کہا۔ میڈم ایسے کر کے آپ بہکا رہی ہیں، اس کے آوارہ لٹ کو کان کے پیچھے کرتے ہوئے کہا۔ کیسے لوگ محبوب کے ساتھ چپک چپک کر بیٹھتے ہیں؟ تم اتنے رومانٹک تو نہ تھے؟ حیرت سے حیدر سے پوچھا اور پھر خود کو آزاد کروایا۔ ابھی تو آغاز ہے جان من، بالوں میں ہاتھ پھیرتے شوخی سے کہا۔ اللہ بچائے آپ کی انتہا سے۔ اس سے دور ہوتی تیزی سے سینیاں چڑھ گئی۔ حیدر نے مسکرا کر اپنی متاع جان کو دیکھا، جس کے براؤن بال آبشار کی طرح کمر پر جھول رہے تھے۔ زینیا اگلی 3 سب چاہتوں سمیت زینیا شکیل سے زینیا حیدر کے عہدے پر براجمان ہو چکی تھی۔ زیادہ بڑا فنکشن نہیں تھا، حیدر کے چند دوست اور نوین فضا کے چند رشتہ دار تھے۔ زینیا نے اپنے کسی دوست کو نہیں بلایا تھا، کیونکہ وہ ابھی یونیورسٹی میں تھی۔ وہ کسی صورت بھی یہ بات باہر نکالنا نہیں چاہتی تھی۔ وہ حسین تھی، تبھی سارے خاندان کی اس پر نظر تھی، مگر اب چونکہ نکاح ہو گیا تھا تو انہیں پیچھے ہٹنا پڑا۔ وہ حسین تو تھی، لیکن آج اس کا الگ روپ تھا۔ حسن نکاح سے چمک رہی تھی اور حیدر صاحب کی گردن اور آنکھوں کو سکون نہیں تھا۔ اس کی نظروں کا توقع بس زینیا ہی تھی۔ اسے سچ میں نہیں علمتا کہ نکاح میں اتنا سکون ہوتا ہے، اتنی حفاظت ہوتی ہے۔ اب اسے کوئی فکر نہیں تھی کہ زینیا کا رشتہ آئے گا یا کچھ اور، لیکن وہ بھی ایک نمبر کی بے مروت تھی۔ ذرا جو ایک دفعہ نگاہ الفت حیدر کی طرف کی ہو، بس دل میں یہ بات بھی تھی کہ وہ شادی سے پہلے کسی بھی قسم کے جذبات سے آشنائی نہیں دے سکتی تھی۔ ویسے بھی حیدر نے کل چلے جانا تھا، اسے اس بات کا بھی خیال تھا۔ اسے فکر تھی کہ وہ جذبات کو خود پر حاوی نہ کر لے۔ اسے اس بات کا بھی علم تھا کہ اگر اس نے ذرا سی بھی جذبات اشکار کیے تو حیدر اس کے خیال سے نکل نہیں پائے گا۔ یہ حدود ضروری تھی۔ کچھ یوں سمیٹ لو اپنے اندر، میں دکھوں نہ آسانی سے، میری حفاظت کے ساتھ ساتھ تمہاری وفاداری چاہتی ہوں، سنبل نے دونوں کو چھیڑتے ہوئے کہا، جس پر زینیا نے مسکرا کر سر جھکا لیا۔ حیدر نے اس کے ہاتھ پر گرفت مضبوط کی، اس پر زینیا نے فون تھا نا کہ اب زینیا اس کی تھی۔ ویسے آپ کی بہن بہت سخت ہے، دیکھو کیسے کیسے ظلم ڈائے گی، حیدر نے ہنسی دباتے ہوئے سنبل سے کہا۔ زینیا نے تیکھی نظروں سے اسے دیکھا۔ ارے تمہارے کیپٹن ہونے کا کیا فائدہ اگر تم اسے سدھار نہ سکے، سنبل نے حیدر سے ہنستے ہوئے کہا۔ زینیا کا ہلکا سا کہکا لگا۔ آپ ہی کیوں ڈرا رہی ہیں بیچارے کو؟ مرد چاہے کیپٹن ہو، میجر ہو یا پائلٹ ہو یا کچھ اور، بیوی تو بیوی ہی ہوتی ہے۔ زینیا نے مغرور ادا سے حیدر کو دیکھا۔ ہاں جی دیکھیں گے، بہت ہنسی آ رہی ہے نا، نامحسوس انداز میں اس کی کمر کے گرد بازو کرتے ہوئے مسکرا کر دانت پیستے کہا۔ تپا دیا تھا سیکنڈز میں زینیا نے۔ سنبل کا کہکا لگ گیا، لیکن وہ حیدر کی اس حرکت سے ناواقف تھی جو وہ زینیا کو اپنے حصار میں لیے بیٹھا تھا۔ ماما، یہ خالہ جان اتنی تیار کیوں ہی ہیں؟ وقار اسٹیج پر آتا سنبل کے ساتھ لگتا بولا۔ وہ وقت 4 سال کا تھا، وہ اپنی خالہ کا دیوانہ تھا، اسے حیدر سے جیلسی ہو رہی تھی۔ اب سے آپ کی خالہ میری ہو گئی ہے، اس لیے تیار ہوئی ہے، حیدر نے اسے اپنی گود میں بٹھاتے کہا۔ وقار نے گردن ترچھی کر کے حیدر کو دیکھا اور تیزی سے نیچے اترا اور زینیا کے پاس چلا گیا۔ کیا ہوا میرے وقار کو؟ زینیا نے اس کے گال پر پیار کرتے پوچھا۔ آپ صرف میری ہیں خالہ، میری پڑی ہیں، میں ہادی چاچو کو نہیں لینے دوں گا، زور سے زینیا کے گلے میں بازو کرتے ہوئے بولا، ایسے پکڑا تھا جیسے زینیا بھاگنے لگی ہو۔ حیدر نے حیرت سے اسے دیکھا جو غصے سے حیدر کو دیکھتا زینیا کو زور سے گلے لگائے ہوئے تھا۔ سب کا کہکا لگا۔ لیکن یار اب تو میں آپ کی خالہ لے لی ہے، اب واپس نہیں ہو سکتی، حیدر نے اسے تنگ کرتے ہوئے کہا۔ وقار کا منہ پھول گیا۔ اب کیا کریں وقار، ہادی چاچو تو نہیں دیں گے اب آپ کی خالہ کو؟ اس نے پریشان لہجے میں پوچھا۔ نو ماما، میں فائٹ کروں گا، وقار نے زینیا کے گرد ہلکا بناتے ہوئے کہا۔ سنبل آپی، یہ وقار کا معاملہ خطرناک ہے، میں کسی صورت اب نہیں چھوڑنے والا، حیدر نے مسکرا کر زینیا کو دیکھتے ہوئے کہا۔ یہ تم دونوں کا معاملہ ہے، خود ہی سولو کرو، سنبل ہنستی وقار کے پھولے منہ پر۔ زینیا بھی ہنسی اور حیدر کو دیکھا۔ کیا پلان ہے مسٹر ہسبینڈ، وقار کو دیں گے؟ اس کی طرف سرگوشی کے انداز میں پوچھا۔ میں تو تمہیں ہوا کے سپرد نہ کروں، اسے تو کسی صورت نہیں، اس کی کمر پر گرفت سخت کرتے کان میں کہا۔ زینیا نے اس کی طرف دیکھا جو جس بات کا طوفان لیے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ ہوا سے کیا دشمنی نکل آئی اب؟ حیرانگی سے پوچھا گیا۔ وہ اس رستے سے تمہیں چھوتی ہے جہاں صدیوں سے وقت حیدر کا حق ہے،
غمگین آواز میں کہتے وہ زینیا کی درکنہار بری طرح سے تیز کر گیا تھا۔ کیا مطلب؟ آخر زینیا تھی، رومانٹک موڈ کا بیڑا غرق کرنا کوئی اس سے سیکھے۔ دفعہ ہی ہو جاؤ زینی، حیدر بدمزہ ہوتا ہوا بولا اور منہ سیدھا کر لیا۔ زینیا کا کہکا لگا۔ جاؤ زینیا، حیدر کی پیکنگ کروا دو جا کر، فضا خاص طور پر اسے کہنے آئی تھی۔ امی ہمیشہ میں ہی کرواتی ہوں، آج آپ کیوں کہنے آئی ہیں؟ اپنے گلے سے ہار اتارتے ہوئے کہا۔ پہلے بات اور تھی، اب اس کے نکاح میں ہو، اسے سمجھاتے ہوئے کہا۔ نہیں آپ نہ ٹینشن لیں، اسی کے کمرے میں جا رہی ہوں۔ دوپٹے سے پنس نکال کر سائڈ پر رکھیں اور اسے کندھے پر لیا۔ گلے سے ہار اتارا تھا، جھمکے اور میک اپ ابھی اسی کے چہرے پر تھا۔ فضا نے سر ہاں میں ہلایا اور باہر چلی گئی۔ سوری یار، میں ذرا ریلیکس ہو رہی تھی۔ پیکنگ ہو گئی؟ زینیا نے اندر آتے حیدر سے کہا، جو بیگ میں کچھ رکھ رہا تھا۔ پلٹ کر اسے دیکھا، جو سجی سنوری سی اس سے جواب کی منتظر تھی۔ زینیا اس کی ایکس رے نظروں سے بچتی اس کی وارڈروب کی طرف بڑھی۔ ٹی شرٹس رکھو گی؟ اس کی ٹی شرٹس کو دیکھتے ہوئے پوچھا۔ حیدر مسکراتا ہوا اس کے پیچھے کھڑا ہوا۔ دل تو کر رہا ہے تو میں پیک کر کے اپنے بیگ میں رکھ لوں۔ گمبھیر آواز زینیا کو اپنے کانوں سے ٹکراتی ہوئی محسوس ہوئی، جیسے کہ بہت پاس کھڑا ہو۔ اس کے ہاتھ وہیں رک گئے۔ رخ موڑا تو حیدر کو اپنے نزدیک پایا، جو سینے پر ہاتھ باندھے محبت بھری نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ مگر میں اسمارٹ ہونے کے باوجود تمہارے بیگ میں نہیں آ سکتی، اپنے سینے پر ہاتھ باندھتے آنکھوں کو ٹمٹماتے ہوئے کہا۔ یہ تو مجھ پر چھوڑ دو۔ اس کے اطراف میں دونوں ہاتھوں کو رکھتے اسی جذبات سے چور انداز میں کہا۔ مسٹر حیدر، کنٹرول یور ایموشنز اینڈ مائنڈ، اس کے سینے پر زور دیتے ہوئے کہا اور سائڈ سے نکل کر بیگ کی طرف آ گئی۔